جی السلام علیکم میرے پیارے اور محترم ناظرین، میں ہوں حافظ حکیم شبیر احمد۔ میرے پیارے ناظرین، آج کا جلوس کا آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، یہ بھی آن دی ڈیمانڈ ہے۔ بہت سے دوستوں نے اس بات پر اصرار کیا کہ حافظ صاحب بھی ایسا نسخہ دیں جو کہ بلغمی، نزلہ، زکام کے لیے، اعصابی دستوں کے لیے، مسلسل گول اور سردی کے جتنے بھی امراض ہوں ان کے لیے فائدہ مند ہو۔ تو پیارے ناظرین، آج کا جو نسخہ ہے یہ قلب اور عضلات کو مشینی طور پر تحریک دینے والا نسخہ ہے۔ بہت ہی سمپل سا نسخہ ہے، دو چیزوں پر مشتمل یہ نسخہ ہے، دو چیزیں ہیں صرف اس میں، آپ حیران ہو جائیں گے، یقین کریں بہت عظمدہ نسخہ یہ۔ پہلی چیز پیارے ناظرین یہ ہے دار چینی، دار چینی آپ نے 30 گرام لینی ہے۔ دوسری چیز ہے لونگ، یہ آپ نے 10 گرام لینے ہیں۔ یہ گھر میں کچن کی ریمیڈی ہے، گھر میں آپ بنا سکتے ہیں۔ یورپ کے لوگوں نے اس بات پر اصرار کیا کہ حافظ صاحب یہاں پر ہمارے یہاں سردی بہت زیادہ ہے، تو ایسا نسخہ دے کہ ہم گھر پر بنا سکیں اور وہ ہوم ریمیڈی ہو۔ تو پیارے بھائیو، پیارے ناظرین، آپ نے ایسے کرنا ہے کہ یہ لونگ اور دار چینی آپ نے اس کو، آپ گھر میں مسالہ بنانے والی مشین ہوگی اس میں آپ گرائنڈ کر سکتے ہیں، اگر آپ نہیں کوٹ سکتے تو اس میں بھی آپ اس کو اچھی طرح باریک پاؤڈر بنا لیں، شیشے کے جار میں یا پلاسٹک کے جار میں محفوظ کر لیں۔ ایک چٹکی، صرف ایک چٹکی آپ نے لینی ہے، وہ آپ نے ایک کپ پانی میں ڈال کر اس کو اچھی طرح جوش دینا شروع کر دیں، تو یہ آپ قہوے کے طور پر بھی پئیں، اور ایک ہی آپ نے یہ نصف گرام صبح اور رات کو یہ آپ کھائیں، اور وہ قہوہ بھی آپ پئیں۔ بہت زبردست نسخہ ہے، میں نے یہ نسخہ لکھ کر بھی رکھا ہوا ہے پہلی روٹین کی طرح۔ یہ دیکھیں پیارے ناظرین، دار چینی 30 گرام، لونگ 10 گرام، اور خوراک بھی میں نے لکھ دیا ہے کہ یہ 100 گرام صبح اور رات کو آپ نے کھانی ہے، اور یہ قہوہ بھی پئیں۔ چینی نہیں ڈالیں، چینی کی جگہ پر آپ نے شہد ڈالنا ہے، تو اس کو آپ نے پون چھان کرنے کے بغیر ہی کپ میں ڈال لینا ہے، تو یہ بڑا زبردست، بہت آزمودہ ہے۔ میرا نمبر نوٹ فرما لیں، 0343-416-7476۔ حافظ آباد شہر میں میرا دعا خانہ ہے، شبیر دعا خانہ۔ اگر آپ نے کوئی دوائی منگوانی ہو یا آپ نے کوئی مشورہ کرنا ہو، آپ مجھے واٹس ایپ میسج کر سکتے ہیں، یہی نمبر میرا واٹس ایپ کے اوپر چل رہا ہے۔ اللہ حافظ پیارے ناظرین۔